بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور مائی سب کرا ود اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے اینڈ میری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. تو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا کہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹس دلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. فرینڈ فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا. اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا اینڈ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے کراچی اسکارف اینڈ شال کے ڈیزائن لے کر آئیں. پاکٹ اسٹائل شال کی یہ بہت زبردست سی کلیکشن ہے, خوبصورت سی ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں. 2024 کی یہ بہت زبردست اینڈ اسٹائلش کلیکشن ہے. ٹو سائڈ پاکٹس کے یہ بہت زبردست سے پیٹرن ڈیزائنز ہیں, کمبینیشن کے بہت زبردست سے آئیڈیاز ہیں. انہیں بہت ایزیلی اپنے شولڈر پر کیری کر سکتے ہیں. لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں, لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں. فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. میں ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ تمام ڈیزائن کا تمام اسٹائل کا ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش کراچی شال ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی میری نئی ڈیزائن اور نئی اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن, کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے, آپ کے کمنٹس پر کیا اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں. آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگی. چلا فرینڈز, اگر آپ کراچیٹ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہو یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ کا آئیڈیاز لینا چاہتے ہو, کامنٹ باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. بڑی خوشی ہوگی ہم آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں. جنہیں آپ دیکھیں لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. فرینڈ, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. فرینڈز, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیو آئیڈیاز کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز. اللہ حافظ.